السلام علیکم جی، سرکاری ملازمین کے لیے بہت اہم خبر ہے جی کہ عید کے اوپر جو ہے ایڈوانس تنخواہ جو ہے وہ جون کی ملنی ہے یا نہیں ملنی ہے، اس کے حوالے سے آپ کو اہم معلومات دیتے ہیں۔ جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ 9 جون کے حوالے سے اگر بات کریں تو پنجاب حکومت کے حوالے سے جو ہے وہ اہم جو ہے وہ میڈیا کے اوپر خبر چلائی گئی کہ سرکاری ملازمین کو جو ہے وہ 13 جون تک جو ہے وہ تنخواہیں مل جائیں گی، لیکن ابھی تک فی الحال جو ہے کسی بھی اکاؤنٹ آفس میں کوئی پے رول نہیں چلا اور نہ اس حوالے سے کوئی کنفرمیشن ہے، نہ کوئی نوٹیفیکیشن ہوا ہے۔ تو لہٰذا سرکاری ملازمین کے لیے یہ خبر ہے کہ جون کی تنخواہ آپ کو 1 جولائی کے بعد ہی ملے گی، اور فی الوقت جو ہے عید کے اوپر آپ کو تنخواہ ملنے کے چانسز ختم ہو چکے ہیں، کیونکہ ابھی آپ کو پتہ ہے ٹائم بھی کم ہے۔ سرکاری ملازمین سے انتظار میں تھے کہ جون کی تنخواہ جو ہے حکومت پنجاب کے جو کہ میڈیا کے اوپر بتایا گیا تھا کہ اعلان کے بعد جو ہے وہ تنخواہیں جو ہے وہ 13 جون تک ملنے کے امکانات ہوں گے، لیکن ابھی فی الحال جو ہے کوئی ایسا نوٹیفیکیشن نہیں ہے اور نہ ہی کسی اکاؤنٹ آفس میں پے رول چلا ہے، تو لہٰذا آپ کو جو ہے عید کی تنخواہ جو ہے وہ نہیں ملے گی۔ اور ویسے بھی جو ہے تنخواہوں کے حوالے سے قانون ہے کہ 20 سے لے کر 30 تاریخ کے درمیان جو ہے اگر کوئی تہوار آتا ہے تو پھر جو ہے وہ ایڈوانس تنخواہ جو ہے دی جاتی ہے، تو اس وقت جو عید الاضحیٰ وہ 17 تاریخ کو آ رہی ہے، تو لہٰذا تنخواہ جو ہے وہ نہیں دی جا رہی۔